السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی نیوز، میں ہوں آپ کا دوست محمد اشفاق علی۔ چندرانگٹا پی ایس لمٹ میں ایک بائک چوری کی واردات پیش آئی، جس میں چور گھر کے سامنے سے بائک کی ہینڈل کھول کر لے کے جا رہا ہے۔ سارا واقعہ جو ہے سی سی ٹی وی فوٹیج میں قید ہو گیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس کی آگے کی سی سی ٹی وی فوٹیج۔